बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी होस्ट इशाल अली। आज आपके साथ दर्दनाक वाक़े का अहवाल बयान करूंगी कि किस तरह से पेश आया, हक़ाइक़ क्या थे, मुहर्रकात क्या थे। इस हवाले से तफसीली बात करूंगी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि जुमे के रोज़ सहाफ़ी अयाज़ अमीर के बेटे शाहनवाज़ अमीर ने अपनी बीवी को बेदर्दी से कत्ल कर दिया है। तो जनाब मुलज़म की गिरफ्तारी जो है वो किस तरह से मुमकिन हुई, इस हवाले से भी आपको बताऊंगी। सबसे पहले आपको बताऊं कि शाहनवाज़ अमीर की ये बीवी सारा इनाम कैनेडियन नेशनल है और जुमेरात की सुबह वो दुबई से फ़्लाइट लेकर पाकिस्तान पहुंची थी। जुमेरात की रात भी उनका आपस में किसी बात पर तनाज़ा था। जुमे के रोज़ भी वही झगड़ा दोबारा से सर उठाने लगा। जब दोबारा से उस झगड़े ने सर उठाया तो उसका इख्तिताम झगड़े का सारा इनाम के कत्ल की सूरत में हम सबके सामने मौजूद है। इसी हवाले से मैं आपको बात करूंगी कि किस तरह से गिरफ्तारी हुई। अच्छा जी, गिरफ्तारी के हवाले से भी तजाद है कि पुलिस के दो बयान हैं इस हवाले से। एक बयान में पुलिस कुछ और कहती है, एक बयान में कुछ और कहती है, तो पुलिस के बयानों में भी तजाद पाया जाता है। मुलज़म की जो गिरफ्तारी है उसके हवाले से आपको बताऊं कि अफसरान का ये कहना है कि उसे फार्म हाउस से गिरफ्तार किया गया था, जबकि दीगर का कहना है कि ये गिरफ्तारी घर से फरार होने के बाद कहीं से की गई है। पुलिस ने बताया कि जुमेरात की रात किसी तनाज़े पर जोड़े के दरमियान सख्त झगड़ा हुआ था, जो कि झगड़ा तूल पकड़ के अगली सुबह जुमे की सुबह तक भी जारी रहा। और इस झगड़े के दौरान ही खातून के ऊपर तशद्दुद भी किया गया और फिर डंबल मारकर मार दिया गया। वाक़े की तफसीलात तफ्तीश के बाद भी कुछ इसी तरह की सामने आई हैं और बयान भी जो मुलज़िम का है वो इसी तरह का है कुछ। खातून को उसके बाद डंबल मारने के बाद जब वो बेहोश होकर गिर गई है, चोट लगने से, गहरी चोट थी सर पर, खून बहने लगा, तो शाहनवाज़ अमीर ने डेड बॉडी को बेहोश बीवी को उठाया और बाथ टब के अंदर डाल दिया। निशानात मिटाने की कोशिश की गई, वहां से शवाहिद मिटाने की कोशिश की गई, वहां पर पानी बहा दिया गया। अब ये बात अभी तक वाज़ेह नहीं हो सकी कि सारा इनाम की मौत किस तरह से वाक़या हुई। जो इस वक्त रिपोर्ट है उसमें ये कहा गया है कि दो वजूहात हो सकती हैं, या तो सांस दम घुटने की बिना पर, क्योंकि जब वो बेहोशी की हालत में थी चोट लगने के बायस उसे बाथ टब के अंदर डालकर पानी खोल दिया गया, या तो चोट इतनी गहरी थी कि मौत वाक़या हुई, या फिर पानी के अंदर ऑक्सीजन ना मिलने की वजह से दम घुटने से उसकी मौत हुई। इसके ऊपर फॉरेंसिक टीमें बैठ चुकी हैं और सैंपल्स जो हैं वो फॉरेंसिक टीम को भेज दिए गए हैं। अब फॉरेंसिक टीम ही इस हवाले से कुछ खत्मी राय दे पाएगी या खत्मी बता पाएगी कि कत्ल की वजूहात क्या रही हैं, कत्ल करने की वजह क्यों पेश आई, कत्ल करने की नौबत क्यों पेश आई। तो इस हवाले से मुलजिम ने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया है। मुलजिम का बताना यह है कि मुझे सारा इनाम पर, अपनी बीवी पर 3 माह पहले जो शादी हुई है, मुझे उस पर शक था कि उसका किसी और के साथ अफेयर है, लेकिन सारा इनाम ने उसे मुतमईन कर दिया था। मतलब ये मुलजिम का बयान है कि उसने मुझे मुतमईन कर दिया था कि मेरा किसी के साथ कोई अफेयर नहीं है। उसके बाद मुझे उस पर फिर भी शक था कि वो किसी गैर मुल्की एजेंसी की एजेंट है और वो मुझे मारना चाहती है। अच्छा जी, ये बयान दिया है पुलिस को खुद शाहनवाज़ अमीर ने। मुलजिम का बयान है जो रिकॉर्ड मैं आपके सामने पेश कर रही हूँ। उसने वाज़ेह तौर पर कहा कि मुझे उस पर शक था कि वो उसका किसी के साथ अफेयर है। जब ये बात वाज़ेह हुई कि उसका किसी के साथ अफेयर नहीं है, उसने मुझे यकीन दिला दिया। उसके बाद भी मुझे उस पर शक था कि वो किसी गैर मुल्की एजेंसी की एजेंट है और वो मुझे मारना चाहती है। ठीक है जी, वो आपको मारना चाहती है, ऐसा ही हुआ होगा। और फिर अयाज़ अमीर साहब के बेटे शाहनवाज़ अमीर का ये भी कहना है कि मुझे रात को मारने की कोशिश की, सारा इनाम ने मेरा गला दबाने की कोशिश की और उसके बाद गला दबाने के बाद जब मैंने उसको पीछे धक्का दिया तो वो पीछे हुई और उसके बाद झगड़ा ख़त्म हुआ या वो सो गई। अच्छा, उसकी सुबह जुमे की सुबह वो फिर उठी है 9 बजे और उसने 9 बजे दोबारा मेरा गला पकड़ लिया। ये बयान है शाहनवाज़ अमीर का कि उसने दोबारा मेरा गला पकड़ा, मैंने उसको साइड पे धक्का दिया और वो फर्श पर गिर गई और वो फिर उठी और उसने मुझ पर अटैक किया और दोबारा से मेरा गला पकड़ना चाहती थी। जब मैंने डंबल उठाया और मैंने उसके सर पर दे मारा। अच्छा जी, डंबल उठाया, सर पर दे मारा, सबको पता चल गया और ये सब मौत की वजूहात भी ये हो सकती हैं कि डंबल लगने से खातून की मौत वाक़या हुई। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पर ये मुझे समझ नहीं आई, मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करना चाहूँगी कि अगर ऐसा था कि उसने तुम्हारे ऊपर अटैक किया किसी भी तरह का, लड़की ने
اور تم نے سیلف ڈیفینس میں مارنے کی کوشش کی اسے. سیلف ڈیفینس میں اپنا بچاؤ ہوتا ہے, سیلف ڈیفینس میں آپ دوسرے کو مارتے نہیں ہیں. تو سیلف ڈیفینس بھی تھا, تو تمہارے جسم پر بھی کہیں نہ کہیں اس کے گلا دبانے کے نشانات موجود ہونے چاہیے, اس کی انگلیوں کے نشانات موجود ہونے چاہیے. یہ تو خیر میڈیکل رپورٹ میں ابھی تک واضح نہیں ہوا, میڈیکل رپورٹ میں ابھی تک ایسا کوئی ہنٹ نہیں ملا کہ لڑکی کی جانب سے بھی اٹیک کیا گیا ہے, خاتون سارہ انعام کی جانب سے بھی اٹیک کیا گیا ہے. اٹیک کے شواہد ابھی تک صرف شاہنواز امیر کی طرف سے ملے ہیں کہ شاہنواز امیر کی جانب سے اٹیک کیا گیا ہے. اچھا, ڈمبل سے مارنا ایک الگ ہے, اس کے علاوہ بھی پورے جسم پر تشدد کے نشانات ملے ہیں, اور یہ ابتدائی میڈیکل رپورٹ کہتی ہے کہ شاہنواز نے تشدد کر کے بھی مارا ہے. اچھا, تشدد بھی کیا گیا, ڈمبل سے بھی آپ نے مارا, اس کے بعد وہ زندہ تھی, آپ کا تو سیلف ڈیفینس ہو گیا, آپ اس کو بچانے کی کوشش کر سکتے تھے, آپ نے اس کو کیا کیا, باتھ ٹب میں ڈالا اور پانی کھول دیا. آپ شواہد تو مٹا رہے ہیں لیکن آپ اس کو زندہ کو پانی میں ڈبو کر بھی مار رہے ہیں. آپ کی طرف سے دوسری اٹیمپٹ ہو گئی اس کو مارنے کی. اب جی, وکیل کی جانب سے یہ موقف اختیار کیا گیا ہے. شاہنواز امیر کے وکیل نے یہ کہا ہے کہ یہ قتل نہیں تھا, یہ اندھا قتل تھا, قتل تو صرف الزام ہے, اس لیے ہمیں پہلے ریمانڈ پر کوئی اعتراض نہیں ہے. آپ کو بتاتے چلوں کہ عدالت کی جانب سے 2 روزہ جسمانی ریمانڈ شاہنواز امیر کا دے دیا گیا ہے. پولیس کی جانب سے ایاز امیر کے والد اور والدہ یعنی کہ صحافی ایاز امیر اور ان کی جو بیگم ہے ان کے حوالے سے بھی درخواست دی گئی تھی کہ ان کا بھی جسمانی ریمانڈ دیا جائے, جو کہ عدالت کی جانب سے منظور کر لیا گیا ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ پولیس کی جانب سے چچا اور چچی, شاہنواز امیر کے چچا اور چچی کا بھی جسمانی ریمانڈ لینے کے لیے درخواست دی گئی تھی, جو کہ عدالت کی جانب سے مسترد کر دی گئی ہے. اچھا جی, یہاں پر میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے آپ کو شروعات میں بتایا کہ پولیس کی جانب سے گرفتاری کے حوالے سے بھی تھوڑے تضاد موجود ہیں کہ گرفتاری جو ہے وہ ہم نے کہاں سے کی, پھر اطلاع کے حوالے سے بھی تضاد موجود ہے کہ اطلاع کس نے دی. سب سے پہلے پولیس نے بتایا جب ملزم کو پیش کیا گیا ہے جوڈیشل مجسٹریٹ مبشر حسن چشتی کی عدالت میں, تو تفتیشی آفیسر نے عدالت کو یہ بتایا کہ ملزم نے اپنی غیر ملکی اہلیہ کو بیرون ملک سے بلا کر دوران قتل بے دردی سے قتل کر دیا, واپس بلا کر بے دردی سے قتل کر دیا. اور پولیس نے عدالت سے ملزم سے تفتیش کے حوالے سے 10 روزہ جسمانی ریمانڈ مانگا تھا, جو کہ صرف 2 دن کا جسمانی ریمانڈ دیا گیا ہے. اور جسمانی ریمانڈ کی سزا منظور کرنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ وقت مقرر تک تفتیش کر لی جائے, مطلب وقت مقرر تک تفتیش جو ہے اس کو انجام دیا جائے, تاخیر کا شکار نہ کیا جائے. اور ساتھ ہی ساتھ عدالت کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ ریمانڈ شروع کرنے سے پہلے بھی ملزم کا میڈیکل کروایا جائے, اور ریمانڈ مکمل کر لینے کے بعد بھی جو میڈیکل ہے وہ کروایا جائے. اچھا, اس کے علاوہ آپ کو بتاؤں کہ پولیس کی جانب سے جو ابھی تک ملزم کے حوالے سے تفتیش کی گئی ہے, انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم نے ملزم کا بیان جو تھا وہ پولیس کی جانب سے ریکارڈ کیا گیا, جس میں ملزم نے باقاعدہ طور پر اعتراف جرم کیا ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ اس نے سیلف ڈیفینس میں اپنی بیوی کو مارا ہے. میں آپ کو یہاں پر یہ بھی بتا دوں کہ ملزم کی 3 شادیاں ہو چکی ہیں, اور ملزم نے پہلی دونوں بیویوں کو طلاق دے دی ہے, اور یہ ملزم کی تیسری بیوی ہے. اچھا, ایک اور چیز بھی یہاں پر جو پوائنٹ میں آپ کے سامنے ریز کرنا چاہوں گی کہ ملزم جس گھر میں یہ لاش برآمد ہوئی ہے اسی گھر میں ملزم کی والدہ بھی رہتی تھی, جو کہ پولیس کی جانب سے ایک موقف بھی دیا گیا تھا کہ ہمیں ملزم کی والدہ کی جانب سے کال کی گئی ہے کہ لاش میں نے دیکھی اپنی بہو کی, تو وہ یہاں پر پہنچے. اچھا جی, اگر والدہ وہاں پر موجود تھیں اور خاتون کی چیخوں کی آواز کسی شہری نے سنی, یہ بھی ایک موقف تھا کہ کسی شہری نے سن کر پولیس کو گشت پر مامور پولیس کو اطلاع دی اور پولیس وہاں پر پہنچی. اگر شہری باہر سے کوئی آواز سن سکتا ہے چیخوں کی خاتون کی, تو پھر اندر گھر پہ موجود ماں چیخوں کی آواز کیوں نہیں سن پائی؟ پہلا سوال میرا یہ ہے. پھر دوسرا یہ بھی ہے کہ اگر چیخوں کی آواز آ رہی تھی اور ماں نے سن لیا تھا, تو اس چیز کو روکنے کے لیے پولیس کو تب کال کیوں نہیں کی گئی؟ اچھا, شاہنواز امیر کا بھی اس حوالے سے ایک موقف سامنے آیا. اس نے بیان میں یہ کہا ہے کہ میں نے اپنے والد کو تصویریں بنا کر باتھ ٹب کی, مطلب اس کو مار دینے کے بعد, اس کو باتھ ٹب میں ڈال دینے کے بعد میں نے اس کی تصویریں بنائی. میں نے اپنے والد جو ایاز میر ہیں ان کو سینڈ کی, اور تصویریں بھیجنے کے بعد میں نے ان کو سارا واقعہ بھی بتایا, اور میرے والد نے اسلام آباد پولیس کے سینئر آفیسرز کو کال کر کے اس واقعے کی تمام تر تفصیلات بھی بتائی ہیں.
ہم نے ایک جگہ پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے ایاز میر کو بھی سنا، ایاز امیر صاحب کہتے ہوئے نظر آئے کہ یہ بہت ہی تکلیف دہ سانحہ ہے، اللہ کسی کو اس طرح کے سانحے سے گزرنا نہ پڑے۔ وہ خاصی تکلیف میں تھے، کوئی بھی والدین نہیں چاہتے کہ ان کی اولاد سے اس طرح کا فعل جو ہے وہ ہو، ان کی اولاد اس طرح کے فعل کی مرتکب ہو، تو یہ تو جینوین ہے کہ ایک والد ہونے کی حیثیت سے یا ایک والدہ ہونے کی حیثیت سے وہ دکھ اور تکلیف میں ہوں گے، لیکن اس کے پیچھے کیا محرکات رہیں، کیوں قتل کیا، یہ تو ابھی تفتیش کے بعد ہی واضح ہوگا۔ جو ابھی تک کی تفصیلات ہیں وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، اس کا فالو اپ انشاءاللہ ہم اس کیس کا لیتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔